अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यजीद ने ये इत्ला पाते ही नौमान बिन बशीर को माज़ूल कर दिया और अब्दुल्ला बिन ज़ियाद को कूफा रवाना कर दिया। अब्दुल्ला बिन ज़ियाद बहुत मक्कार था। वो अपनी फ़ौज के साथ बसरा से रवाना हुआ। इसने अपनी फ़ौज को छोड़ा और ख़ुद हिजाजियों का लिबास पहनकर मगरिब और इशा के दरमियान इस रास्ते से कूफा में दाखिल हुआ जिस रास्ते से हिजाजी काफ़िले कूफा में दाखिल होते थे। इस मक्कारी से इसका मकसद ये था कि इस वक्त अहले कूफा बहुत जोश में हैं और कूफा में इस तरीके से दाखिल होना चाहिए कि वो पहचान ना सकें। और यही कुछ हुआ। जब वो कूफा में दाखिल हुआ तो लोगों ने यही समझा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कूफा में तशरीफ़ ले आए हैं। शब की तारीकी में वो नाराए मरहबा कहते हुए इसके गिर्द जमा हो गए। ये मरदूद खामोशी इख्तियार करते हुए चलता रहा कि इसका फरेब खुल ना जाए। जब वो दारुल अमारा में दाखिल हुआ तो इस वक्त लोगों पर यह हकीकत खुली। रात गुजरने के बाद इब्न ज़ियाद ने सुबह तमाम अहले कूफा को जमा किया और यजीद की मुखालफत से उन्हें डराया, धमकाया और इस तरह मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जमात को मुंतशिर कर दिया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बानी बिन गज़वा के मकान में अकामत फरमाई। इब्न ज़ियाद ने मोहम्मद बिन अशद को एक दस्ता फ़ौज भेजकर इसको कैद करवा लिया और कूफा के अमाइदीन को भी किला में बंद कर दिया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने यह खबर सुनी तो 40,000 के करीब लोग आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गिर्द जमा हो गए और कसरे शाही का अहाता कर लिया। अगर हज़रत इसी वक्त हुक्म देते तो इस वक्त किला फतह हो जाता, क्योंकि कूफियों की बदअहदी, ज़ियाद की फरेबकारी और यजीद की अदावत साबित हो चुकी थी। फिर भी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने लश्कर को हमले का हुक्म नहीं दिया कि कई मुसलमानों की खून रेजी ना हो सके और गुफ्तगू से सुलह की कोई सूरत निकल आए। दुश्मन ने इसका फ़ायदा उठाया और किला में कैद लोगों को इस बात पर मजबूर किया कि वो अपने रिश्तेदारों को मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हिमायत से बाज रखें। और फिर ऐसा ही हुआ। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लश्कर मुंतशिर होते हुए मगरिब की नमाज के बाद कोई भी इनके साथ बाकी ना रहा। इस मुसाफरत में आप तन्हा रह गए तो नामी एक औरत ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने घर में पनाह दी, लेकिन इसके बेटे ने मोहम्मद बिन अशद को खबर कर दी। वो मक्कारी से आपको अभी अब्दुल्ला बिन ज़ियाद के पास लेकर रवाना हो गया। तैग जन दरवाजे के दोनों पहलू में छुपे हुए थे। जो ही वो दरवाजे में दाखिल हुए तलवारों के वार से बनी हाशिम के मजलूम मुसाफिर को शहीद कर दिया गया और साथ ही इनके दोनों साहिबजादों को भी सितम करके शहीद कर दिया। इसी रोज़ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कूफा की तरफ रवाना हुए। साहिब कराम इस सफ़र को मुलतवी करने के लिए इसरार करते रहे, मगर कूफियों की दरख्वास्त को रद्द करना और इनकी दिलशिकनी करना आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गवारा ना हुआ और हज़रत इमाम आली मकाम ने 3 ज़िलहज्जा 60 हिजरी को अहले बैत के हमरा इराक़ का सफ़र इख्तियार किया। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कूफियों की बदअहदी और हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत की खबर मिली तो इस वक्त बनु अकील ने जोश में आकर कहा, खुदा की कसम हम सरे ज़मीन कूफा को इस वक्त तक ना छोड़ेंगे जब तक अपने भाई मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के खून का बदला ना ले लेंगे। ये सुनकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वापसी का इरादा तर्क करके सफ़र जारी रखा। जब कूफा 2 मंजिल रह गया तो यहाँ हर बिन ज़ैद 1000 मुसल्लह फ़ौज के साथ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गिरफ्तार करने के लिए भेजा गया। ज़ोहर के वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अज़ान का हुक्म दिया। नमाज के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दस्ते हर के सामने तशरीफ़ ले गए और फरमाया, ऐ लोगो, मैं तुम लोगों से माज़रत करता हूँ, लेकिन मैं खुद यहाँ नहीं आया
بلکہ میرے پاس تمہارے خطوط اور قاصد پہنچے کہ ہمارا کوئی امام نہیں، آپ آئیں۔ ممکن ہے کہ آپ کے ذریعے اللہ ہمیں راہ راست پر لگا دے۔ اگر تم لوگ اپنے عہد اور بیعت پر قائم ہو تو میں تمہارے شہر میں داخل ہوں، ورنہ یہیں سے واپس چلا جاؤں۔ ہر کے دل میں خاندان نبوت اور اہل بیت کی عظمت ضرور تھی، مگر وہ بن زیاد کے حکم کے ہاتھوں مجبور تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنی بات پر اڑا رہا، یہاں تک کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کوفہ کی راہ سے ہٹا کر کربلا میں نزول فرمانا پڑا۔ یہ محرم 61 ہجری کی دوسری تاریخ تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام کا نام دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ اس مقام کو کربلا کہتے ہیں۔ ابھی خیمہ زن ہی ہوئے تھے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ابن زیاد کا مکتوب پہنچا، جس میں یزید کی بیعت طلب کی گئی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قاصد کو جواب دیا، میرے پاس اس خط کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اس جواب سے ابن زیاد کا طیش اور زیادہ بڑھ گیا۔ اس نے مزید فوج عمرو بن سعد کی سپہ سالاری میں روانہ کر دی۔ یہ تمام لوگ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و فضیلت کو اچھی طرح پہچانتے تھے۔ اس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقابلے سے گریز کرنا چاہا، مگر ابن زیاد نے اسے مجبور کیا اور حکومت کے لالچ نے اس کو آمادہ جنگ کر دیا۔ 72 آدمی، جن میں بیویاں، بچے، بیمار سبھی شامل ہیں، جن کے پاس نہ سامان حرب ہے نہ ہی ارادہ جنگ ہے، ان کے لیے 22,000 کی جرار فوج مقابلے کے لیے موجود ہے۔ 7 محرم کو فرات کا بے حساب پانی ان سیاہ باطنوں نے خاندان رسالت پر بند کر دیا۔ بھوک و پیاس سے سب کے سب بےتاب ہونے لگے۔ 3 دن گزر گئے، مگر مصائب کا ہجوم ان کی عظمت کو متزلزل نہ کر سکا۔ 10 محرم تک یہی حجت رہی کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیعت کر لیں، مگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی تباہی و بربادی کو گوارا نہ کیا، اپنا گھر لٹانا اور خون بہانا منظور کر لیا۔ مگر اسلام کی عظمت میں فرق آئے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برداشت نہ تھا۔ اب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقین ہو گیا کہ مصالحت کی کوئی صورت باقی نہیں رہی، نہ یہ لوگ شہر میں داخل ہونے دیتے ہیں، نہ واپس جانے دیتے ہیں، اور نہ ملک چھوڑنے دیتے ہیں۔ اس لیے اب جنگ کو روکنے کا کوئی طریقہ باقی نہیں رہا۔ 10 محرم کا قیامت خیز دن طلوع ہوا، جمعے کا دن تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل بیت اور تمام رفقا کے ساتھ فجر کی نماز ادا کی۔ نماز کے بعد اپنے خیمے میں تشریف لائے۔ اہل بیت 3 دن سے بھوک سے نڈھال، پیاس سے نڈھال، پھر بے وطنی، تیز دھوپ، گرم ریت، صحرا کی ہوا، پہاڑ توڑنے کے لیے سامنے 22,000 کا لشکر، مگر عظمت و ہمت اور استقدال میں لرزش نہیں آئی۔ جنگ کا نکارہ بجا دیا گیا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت ایک خطبہ میں ارشاد فرمایا تاکہ حجت تمام رہے۔ پھر جنگ کا آغاز ہو گیا۔ علی المرتضیٰ کے خاندان کے بہادروں نے کربلا کی تشنہ لب زمین کو دشمنوں کے خون سے لالہزار کر دیا۔ اس طرح خاندان امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نوجوان اپنی بہادری کے جوہر دکھا دکھا کر امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قربان ہوتے چلے گئے۔ تمام شہزادے شہید ہوتے چلے گئے۔ اب امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمنوں پر حملہ آور ہو گئے۔ شہزادہ اہل بیت کا حملہ نہیں، عذاب الہی تھا۔ ایک ہی وار میں کئی دیو پے کر گرا دیے۔ پیاس کی شدت، دھوپ کی تمازت اور لشکر جرار نے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ تیر کے زخموں نے تن نازنین کو زخموں سے چور کر دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں جا پہنچے اور ان کو خیمے میں لے آئے۔ ان کا سر گود میں لیا، فرمایا آسمان کے دروازے کھلے ہیں، بہشتی حوریں شربت کے جام لیے انتظار کر رہی ہیں۔
یہ کہا اور جان جان آفریں کے سپرد کر دی۔ اہل بیت کے قافلے میں سناٹا چھا گیا۔ پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ جدل کے لیے تیار ہوئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضا الہی پر صابر و شاکر ہو کر سب کو سپرد خدا کر کے میدان کی طرف رک کر گئے اور جوش میں آ کر سب کا کام تمام کر دیا۔ زمین کربلا کوفہ کے بہادروں کے خون سے سیراب ہو گئی۔ لشکر میں شور مچ گیا، ہزاروں نوجوان دوڑ پڑے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھیر کر تیر برسانا شروع کر دیے۔ گھوڑا زخمی ہو گیا، ہر طرف سے تیر آ رہے تھے۔ نورانی جسم لہو لہان ہے۔ ایک تیر پیشانی اقدس پر لگا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بوسہ گاتی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چکر آ گیا اور آپ شہید ہو کر زمین پر گر پڑے۔ خولی ابن یزید نے بڑھ کر سر اقدس کو تن مبارک سے جدا کر دیا۔ روایت ہے جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے تو آسمان سے خون برسا اور اس روز بیت المقدس سے جو پتھر اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے تازہ خون پایا گیا۔ شہادت کے روز اندھیرا ہو گیا اور 3 روز تک مکمل اندھیرا رہا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حق پر ثابت قدم رہتے ہوئے کس طرح فسق و فجور کا مقابلہ کیا اور آنے والی نسلوں کے لیے عزم و ہمت کی بے نظیر مثال قائم کر دی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا آپ پر آنے والے مصائب کو سن کر چند آنسو بہا لینے سے امام پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح خوش نہیں ہوگی اور نہ ہی امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں سعادت و قبولیت حاصل ہوگی۔ اگر واقعی امام پاک سے سچی محبت ہے تو امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیروی کرتے ہوئے حق و صداقت کے پرچم کو بلند کریں اور جس عظیم مقصد کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھر، جان، سب کچھ قربان کر دیا، اس کو اپنا مقصد اولین بنا لیں۔